لم نشرح لك صدرك منصوبك السيف رفعنا لك ذكرك الله كفرمان لم نشرح لك صدرك منصوبك السيف رفعنا لك ذكرك وجس ذاتك اللہ وہ میرا نبی میرا نبی ہے احمد کے محمد کے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی کے وہی مالی کل ہے ان پر کی نظر قربان جاواں